الحمد لله الذي لم يزل عالما قديرا عالما قديرا حيا قيوما حيا قيوما سميعا بصيرا الصلاة والسلام على أرسله إلى الناس أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا والسلام على آله وأصحابه كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله المثل الأعلى آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود پاک الصلاة صلاه وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله درد و عالم کے مارے ہوئے کیا دے درد و عالم کے مارے ہوئے کیا دیتے ہیں ہم تو بس ان کی نگاہوں کو دعا دیتے ہیں ہم تو بس ان کی نگاہوں کو دعا درد و عالم کے مارے ہوئے کیا دیتے ہیں بندہ
بننا ہے خدا کا تو گدا بن کا بندہ بننا ہے خدا کا تو گدا بن ان کا جو فقیروں کو شہنشاہ بنا دیتے جو فقیروں کو شہنشاہ بنا دیتے ہم تو بس ان کی نگاہوں کو دعا دیتے اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہ ملے اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے بس ان کی نگاہوں کو دعا دیتے ہیں عقل والوں کے نصیبوں میں کہاں ذوق جنوں عقل والوں کے نصیبوں میں کہاں عشق والے ہیں جو ہر چیز لٹا دیتے ہیں عشق والے ہیں جو ہر چیز لٹا دیتے ہیں ہم تو بس ان کی نگاہوں کو دعا دیتے جو بھی مجرم میرے آقا کے دامن میں چھپے جو بھی مجرم میرے آقا کے دامن میں چھپے عرش والے اسے جنت کی جزا دیتے عرش والے اسے جنت کی جگہ دیتے درد و عالم کے مارے ہوئے کیا دیتے ہم تو بس ان کی نگاہوں کو دعا دیتے بس ان کی نگاہوں کو دعا دے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت شان مصطفی عظمت مصطفی مقام مصطفی جشن میلاد مصطفی اللہ رب العزت کی ہزار ہزار حمدیں اور ثنائیں جس نے ہمیں انسان بنایا اشرف المخلوقات بنایا لقد کرمنا بنی آدم کا تاج پہنایا اور اپنے خاص فضل و کرم سے اپنے پیارے حبیب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری پیاری امت میں پیدا فرمایا اللہ رب العزت کی حمد و ثنا کے بعد فخر رسول مولا کل و دعا کے چہرہ والے علم نشرہ کے سینہ والے
یاسین کی شان والے، مازہ بصروں کے نینوں والے، ید اللہ فوق ادم کے پیارے پیارے ہاتھوں والے، والفجر کے دلوں والے، احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں قرآن درود و سلام۔ حاضرین سامعین کرام، بندہ عاجز نے آپ کے سامنے قرآن مجید فرقان حمید سے تین مقامات سے آیت کریمہ پڑھی ہے۔ رب العزت مجھے صحیح بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سامعین کرام، مبارکباد پیش کرتا ہوں جناب میاں محمد یاسین وٹو صاحب، ان کے صاحبزادگان، ان کے رفقاء، اور اس محفل کو، بزم کو سجانے والے، میری مراد حضرت علامہ ڈاکٹر محمد اسلم شمسی صاحب، قاری سرفراز صاحب، محمد اقبال قلندری صاحب، ارشاد صاحب، جو بھی ان کے رفقاء ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے علم میں، عمل میں، عمر میں برکتوں کا نزول فرمائے۔ اور ویسے بھی اس گاؤں میں آ کر میں بہت خوش ہوتا ہوں، اس لیے یہ جو میں نے تین آیات پڑھی ہیں، پڑھی اس لیے ہیں، اس میں اللہ کے بندے بھی رہتے ہیں اور اللہ کے بندوں کو ماننے والے زیادہ رہتے ہیں۔ یہ سب جو ہیں ان پر اپنے اپنے مرشد کا رنگ چڑھا ہوا۔ ادھر ہمارے اس گاؤں میں خواجہ صاحب تشریف لاتے ہیں، بہت بڑا نام ہے ان کا اور اللہ کے کامل ولی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے علم، عمل، عمر میں برکتوں کا نزول فرمائے۔ ان کا رنگ ان لوگوں پر چڑھا ہوا ہے۔ اور ایک بات یاد رکھنا کہ بہت ساری جگہوں پہ جاتے ہیں، میں مبالغہ آرائی نہیں کر رہا، عرصہ غالباً 8-10 سال سے میں یہاں پر آ رہا ہوں، اور وہاں پر الحمدللہ آپ کا اتنی عقیدت ہے قاری صاحبان سے کہ 8-10 سال سے پہلے سے ان کے والد صاحب تھے، وہ ادھر امام مسجد تھے، اب ان کے صاحبزادے ہیں، تو مولوی کو جو تو ہیں وہ تو تین ماہ نہیں نکالنے دیتے۔ یہ وجہ کیا ہے؟ یہ خود اللہ والے ہیں، باتیں بھی اللہ والوں کی بتاتے ہیں، اور آپ کے دل میں نفاق پیدا نہیں ہونے دیتے، بغض نہیں پیدا ہونے دیتے، اللہ ہو کی ضربیں لگا لگا کر آپ کے دلوں کو صاف کرتے ہیں۔ تو سامعین کرام، بڑی محفل سجائی، بڑا انعقاد کیا، بہت ہی اعلیٰ انتظامات ہیں۔ تو سامعین کرام، مقصد کیا ہے؟ مقصد تو یہ ہے کہ آقا کی محبت آ جائے۔ تو آقا کی محبت کیسے آئے گی؟ ساری رات محفل کو سنا، بڑی عقیدت سے، بڑے اہتمام سے، جب صبح نماز کا وقت ہوا تو سوئے رہے۔ ایسی محفل کا میں قائل نہیں ہوں، معذرت کے ساتھ محسوس نہ کرنا، اگر ایسی بات آپ محسوس کریں تو مجھے خوشی ہوگی۔ ساری رات مستحب عمل میں بیٹھے رہے، اچھا عمل کرتے رہے، لیکن جو نماز فجر فرض ہے اس کو چھوڑ دیا، اس کا اجر نہیں۔ بڑی ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں، فرض جو ہے وہ پہلے ہے، یہ عقیدے میں ہے شامل، محفل میلاد منانا، محفلوں میں جانا، یہ ہمارے عقیدے میں شامل ہے، لیکن رب کائنات نے فرمایا نصفہو وانقص منہ قلیلا، اے محبوب ساری رات عبادت نہ کیا کرو، ساری رات عبادت نہ کیا کرو۔ نمازیں پانچ ہیں، پانچوں نمازوں میں سے ایک نماز کا نہیں فرمایا کہ دو چھوڑ دیا کرو، نفلی عبادت کو کم کرنے کو کہا۔ جس آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر جو ہمارے لیے لے کر آئے نمازیں، ان کے لیے رب کائنات نے نہیں فرمایا، تو ہم کون ہوتے ہیں دو پڑھنے والے، تین چھوڑنے والے؟ ہم کس گمنڈ میں ہیں؟ کون سا ہمارا پلہ جو نیکیوں سے بھرا ہوا ہے؟ ہم بڑی خوشی سے کہتے ہیں دو پڑھ لی دیے نا جی، بڑیاں نے صبح دی تھی۔ زندگی بے حد مختصر ہے سامعین کرام، یہ محفلوں کا اجر، یہ خیرات کا اجر تب ہی ملے گا جب آپ نمازی ہوں، نماز کی پابندی کریں گے۔ تو سامعین کرام، میں اپنے موضوع کی طرف آتا ہوں۔ سامعین کرام، رب کائنات
نے اپنی پیاری کتاب قرآن مجید میں فرمایا، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، کہ میں نے اپنا محبوب تم میں بھیج کر تم پر احسان فرمایا۔ کیا کیا؟ احسان فرمایا۔ اگر ہم کسی پر احسان کر دیں یا ہم پر کوئی احسان کر دے تو پھر وہ جدلاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ میرے احسان کو نہ بھولنا، میرے احسان کو نہ بھولنا۔ تو رب کائنات نے کیا فرمایا کہ میں نے تم پر احسان کیا۔ احسان کیا کیا؟ میں نے اپنا پیارا محبوب تم میں بھیج دیا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سرکار کی آمد، لجپال کی آمد، ذرا زور سے بولیں، آقا کی آمد، حضور کی آمد، مکی کی آمد، مدنی کی آمد۔ سامعین کرام، یہ محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، محفل میلاد مصطفیٰ، میلاد بمانی پیدائش کے ہے، کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کا جشن منانا یا ان کا میلاد منانا، پیدائش کا دن منانا۔ غیر مسلم میں بھی ہوگا، وہ جو سکھ ہیں وہ گرو نانک کا جنم دن مناتے ہیں، ہم بھی آقا کا پیدائش کا دن مناتے ہیں۔ تو سامعین کرام، یہ جو بعض ذہنوں میں مغالتا ہے، بات کو غور سے سننا، میں کوشش کروں گا آپ کو سمجھانے کی۔ جو انداز میرا ہے وہ تو اردو ہوئی ہے، لیکن میں زیادہ تر بات ہی اردو میں کرتا ہوں، تو سمجھنے کی کوشش کرنا۔ بعض ذہنوں میں مغالتا ہے کہ یہ جو کسی کی یاد کو منایا جاتا ہے، یہ جو کسی کی یاد کو منایا جاتا ہے، اس کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اس کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ کوئی علاقائی، جغرافیائی، یا ہندوستان یا پاکستان کی کوئی ثقافتی روایت ہے۔ یہ جو سیلیبریٹ کرتے ہیں، سیلیبریشن جسے کہا جاتا ہے، کہ کسی کی یاد کو منانا، یہ ہم کیا کر رہے ہیں؟ یاد کو منا رہے ہیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی یاد کو منا رہے ہیں۔ بعض ذہنوں میں مغالتا ہے کہ یہ جو یاد کو منانا، اس کا تعلق اسلام سے نہیں ہے۔ بڑی توجہ سے، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں اس سوال کا جواب دے دوں لیکن آپ کی توجہ نہ ہو، کہیں ایسا نہ ہو۔ حضرت مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ بیٹھے تھے، آپ کے استاد محترم بھی ساتھ بیٹھے تھے، اور ایک شخص نے سوال کیا، کہنے لگا، حضور بتلاؤ فقیر کسے کہتے ہیں؟ فقیر کسے کہتے ہیں؟ آپ نے اس کی طرف نظر اٹھا کر دیکھا، دیکھنے کے بعد پھر نگاہ نیچی کر لی، پھر دو تھوڑی دیر گزرنے کے بعد پھر عرض کرنے لگا، حضور فقیر کسے کہتے ہیں؟ آپ نے پھر اس کی طرف دیکھا، دیکھنے کے بعد اپنی نگاہ نیچے کر لی، تیسری مرتبہ پھر اس نے تھوڑی دیر کے بعد کہا، حضور بتلاؤ کہ فقیر کسے کہتے ہیں؟ تو آپ نے تیسری مرتبہ دیکھا، دیکھ کر نگاہ نیچی کر لی، اور تھوڑی دیر گزرنی تھی، آپ اٹھ کر چلے گئے، آپ اٹھ کر چلے گئے۔ اس بات کو سمجھنا، میں جواب دے رہا ہوں، آپ چلے گئے۔ جب آپ چلے گئے تو اس شخص نے آپ کے پیر و مرشد، آپ کے استاد محترم سے کہا، حضور اتنے بڑے مولانا روم ہیں، اتنا بڑا فتویٰ چلتا ہے، اتنی بڑی بڑا ان کا نام ہے، لیکن میں نے سوال کیا ہے، میرے سوال کا جواب ہی نہیں دیا۔ آپ نے فرمایا، جواب تو انہوں نے دے دیا ہے لیکن تجھے سمجھ نہیں، جواب تو انہوں نے تجھے دے دیا ہے لیکن تجھے سمجھ ہی نہیں آئی۔ حضور کیسا جواب دے دیا؟ کہنے لگے، وہ جو سب کچھ جان کر خاموش رہے اسے فقیر، جو سب کچھ جان کر خاموش ہو جائے اسے فقیر کہتے ہیں۔ ہمارے ہاں تو فقیر اس کو کہا جاتا ہے جو مانگنے والا ہوتا ہے، وہ صدا کرنے والا ہے، وہ فقیر نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا، جو سب کچھ جان کر خاموش رہے اسے فقیر کہتے ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ۔ تو سامعین کرام، پھر آپ کے استاد محترم نے فرمایا،
کہ جواب تو دے دیا. دو باتیں یہاں سے ثابت ہوئی, ایک تو وہ کہ فقیر اسے کہتے ہیں جو جان کر خاموش رہے, اور دوسری بات جب استاد بیٹھے ہوئے ہوں شاگرد کا حق نہیں ہوتا جواب دینے کا. جب استاد بیٹھے ہیں پیر و مرشد تشریف فرما ہے, مرید کا کیا حق ہے, مرید ماننے والے کا کیا حق ہے, شاگرد کا کیا حق ہے اس کا جواب دینے کا. وہ سوال ہی مولانا روم کو کیا تھا. تو سامعین کرام ایسا نہ ہو کہیں آپ کو جواب مل جائے لیکن آپ کے ذہن میں وہ بات نہ آئے. تو سامعین کرام میں نے کیا کہا تھا, بعض ذہنوں میں مغالتا ہے کہ کسی کی یاد کو منانا اس کا تعلق اسلام سے نہیں ہے. اور بات کو ذہن میں رکھ لیں, یاد کو منانا اور تکرار سے منانا عین اسلام ہے. کسی کی یاد کو منانا اور تکرار سے منانا, بار بار منانا جیسے ہم مناتے ہیں. ہم اس دن کا انتظار بھی کرتے ہیں لیکن سارا سال ہم میلاد مناتے ہیں, یاد مناتے ہیں. تو کیا عرض کیا کہ اسلام کے ساتھ اس کا تعلق ہے. عین اسلام ہی یہی ہے کہ کسی کی یاد کو منایا جائے. کیسے منایا جائے؟ سامعین کرام یہ جو نماز پنجگانہ ہے یہ بھی کسی کی یاد منائی جاتی ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, شان مصطفیٰ, شان مصطفیٰ, عظمت مصطفیٰ, مقام مصطفیٰ, جشن میلاد مصطفیٰ. سامعین کرام نماز پنجگانہ یہ بھی کسی کی یاد منائی جاتی ہے. جب حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کی کہ یا اللہ مجھے معاف کر دے, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا لنکونن من الخاسرین, یا اللہ میں نے اپنے نفس پر ظلم کیا ہے, میری توبہ کو قبول فرما لے. تو جب آپ نے توبہ کی اس وقت فجر کا وقت تھا. کیا تھا؟ فجر کا وقت تھا. آپ نے بوقت فجر قبول توبہ پر دو نفل شکرانے کے ادا کیے امت مصطفیٰ کے لیے نماز فجر. یہ میں نہیں کہہ رہا, اپنی طرف سے آپ کو نہیں بتا رہا, امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں کہ نماز فجر قبول توبہ حضرت آدم علیہ السلام کے شکرانے کے نفل امت مصطفیٰ کے لیے نماز فجر بن گئی. اور اسی طرح نماز ظہر وہ کیا ہے؟ نماز ظہر وہ حضرت ابراہیم اسحاق علیہ السلام, جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے گھر حضرت اسحاق علیہ السلام پیدا ہوئے تو دوپہر کا وقت تھا. کیا تھا؟ ظہر کا وقت تھا. آپ کی پیدائش کے خوشی میں, آپ کے میلاد کی خوشی میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چار نفل شکرانے کے ادا کیے. آپ کے چار نفل شکرانے کے امت محمدیہ کے لیے نماز ظہر بنا دی. امت محمدیہ کے لیے نماز ظہر بنا دی گئی. ایک بات کو ذہن میں رکھ لیں, جب تک یاد نہیں منائی جائے گی تم پورے پورے اسلام میں داخل ہی نہیں ہو سکتے. اسلام میں داخل تب ہی ہوں گے جب یاد منائی جائے گی. نماز نہ پڑھے اسلام میں داخل ہے؟ نماز نہ پڑھے اسلام میں داخل نہیں ہے. گو ایمان تو رکھتا ہے لیکن جو اس کی چاشنی ہے, جو اس کی حقیقت ہے, اس سے نہ آشنا ہے. تو سامعین کرام ظہر کی نماز حضرت اسحاق علیہ السلام کی پیدائش کے موقع پر آپ کی ولادت کی خوشی میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے چار نفل شکرانے کے امت محمدیہ کے لیے نماز ظہر بنا دی. اور اسی طرح نماز عصر حضرت عزیر علیہ السلام 100 سال کے بعد دوبارہ زندہ کیے گئے. قال کم لبثت, قال لبثت یوما او بعد یوم, جب 100 سال کے بعد دوبارہ زندہ ہوئے آپ نے زندہ ہوتے ہی چار نفل شکرانے کے پڑے. اس وقت عصر کا وقت تھا, آپ کے شکرانے کے چار نفل حضرت عزیر علیہ السلام کے ہمارے آقا علیہ ہمارے لیے نماز عصر بنا دی گئی. ہمارے لیے نماز عصر بنا دی گئی. یہ جو نماز ہے
سب سے اعلیٰ و عرفہ عبادت ہے، اللہ رب العزت نے اپنے نبیوں کے ساتھ جوڑ رکھا ہے، پیوستہ کر رکھا ہے، جب تک یاد نہیں منائی جائے گی۔ میں نے کہا تھا، پہلے میں نے عرض کیا ہے کہ کسی کی یاد کو منانا عین اسلام ہے۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں کن کو؟ انبیاء کو۔ کن کو؟ انبیاء کو سیلیبریشن سیلیبریٹ کرتے ہیں، روزانہ ان کی یاد کو مناتے ہیں۔ تو سامنے کرام، نماز مغرب حضرت یعقوب علیہ السلام، ایک روایت میں آتا ہے حضرت ایوب علیہ السلام، جب حضرت یعقوب علیہ السلام کا بیٹا حضرت یوسف علیہ السلام بچھڑ گیا تھا، چلے گئے تھے، حضرت یوسف علیہ السلام جب ملے، آپ کو خوشی ہوئی، آپ نے اس وقت چار رکعت نوافل پڑھنے شروع کیے، چار رکعت نوافل پڑھنے شروع کیے، مغرب کی نماز کا وقت تھا، آپ نے چار پڑھنے شروع کیے، تیسری رکعت پڑھی تھی، اٹھنے لگے، اٹھ نہ سکے، علالت تھی، تبھی بہت کمزور ہو چکا تھا وجود، اٹھ نہ سکے، تین رکعتوں پر ہی سلام پھیر دیا، تین رکعتوں پر سلام پھیرنا امت مصطفیٰ کے لیے نماز مغرب بن گئی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ۔ تو سامعین کرام، کیا ہے یہ جو نمازیں ہیں؟ یہ ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں، انبیاء کی یاد کو منا رہے ہیں۔ آپ اٹھ نہ سکے، علالت تھی، کمزوری تھی، تین رکعتوں پر سلام پھیر دیا، وہ تین رکعتیں آج تک ہمارے لیے نماز مغرب، ہمارے لیے نماز مغرب بنا دی گئی۔ اور اسی طرح نماز عشاء، حضرت یونس علیہ السلام جب مچھلی کے پیٹ میں رہے، چالیس دن مچھلی کے پیٹ میں رہے، جب باہر آئے، نکلے، تو آپ نے شکرانے کے چار نفل شروع پڑھے۔ اس وقت عشاء کا وقت تھا، آپ کے چار نفل شکرانے کے، کس کے لیے؟ مچھلی کے پیٹ کے سے نکلنے کے چار نفل شکرانے کے ہمارے لیے نماز عشاء بنا گئی، ہمارے لیے نماز عشاء بن گئی۔ تو سامعین کرام، یہ ہے، یہ کیا نماز کیا ہے؟ ہم یاد کو مناتے چلے آ رہے ہیں، ہم انبیاء کی یاد کو مناتے چلے آ رہے ہیں۔ بات کیا تھی کہ کسی کی یاد کو منانا اسلام کا اس کے ساتھ تعلق نہیں ہے، اور میں نے عرض کیا کہ اس کا تعلق ہے ہی اسلام سے۔ جب تک کسی کی یاد کو منایا نہ جائے، اس وقت تک کیا ہوتا ہے؟ اس وقت تک اسلام پر عمل پیرا ہی نہیں ہو سکتا۔ تو سامنے کرام، ہمیں تانا دیا جاتا ہے، ہمیں تانا دیتے ہیں، وہ جو دین خانہ کعبہ میں ہے اس پر عمل کیوں نہیں کرتے؟ وہ جو دین خانہ کعبہ سے آیا ہے اس کی بات کرو، اپنے اولیاء کی، یہ بندوں کی بات کرتے ہو۔ چلو میں ہوں، آپ کو وہاں پر لے چلتا ہوں، آپ توجہ فرمائیں، آپ جو ہے تصور کریں، خانہ کعبہ میں چلے جاتے ہیں، خانہ کعبہ میں بھی یادیں منائی جاتی ہیں، خانہ کعبہ میں بھی یادیں منائی جاتی ہیں۔ آپ پوچھیں کیسے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو رب کائنات نے حکم دیا کہ اے میرے ابراہیم، جبل ابو قبیس پر چڑھ جاؤ، خانہ کعبہ تعمیر کر لیا، جبل ابو قبیس پر چڑھ جاؤ، لوگوں کو میرے گھر کی طرف بلاؤ، لوگوں کو میرے گھر کی طرف بلاؤ۔ حضرت مولانا شیخ الحدیث مفتی غلام رسول سعیدی صاحب تفسیر کی بیان القرآن میں لکھتے ہیں کہ آپ نے عرض کیا، اے باری تعالیٰ، پہاڑی علاقہ ہے، میری آواز کہاں تک جائے گی؟ آس پاس میں ہی رہے گی، دور دور تو نہیں جائے گی۔ رب کائنات نے فرمایا، پکارنا تیرا کام ہے، لوگوں تک آواز کو پہنچانا میرا رب کا کام ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، آستانہ عالیہ قادریہ مسانیہ شریف، آستانہ عالیہ قادریہ مسانیہ شریف۔ سامعین کرام، کیا بات ہو رہی تھی؟ آواز پہنچانا میرا کام ہے۔ تو آپ نے چڑھ کر جب آواز دی، تو آپ فرماتے ہیں، آپ لکھتے ہیں تفسیر کی بیان القرآن میں،
کہ جب آپ کی آواز جو آپ نے پکاری تھی وہ آواز مالا و آلہ میں پہنچی، جو روحیں باپ کے پشتوں میں تھیں، جو ماں کے شکموں میں تھیں، جو مالا و آلہ میں تھیں، وہاں پر سب نے لبیک کہا، اور جس نے لبیک کہا وہ شخص، وہ مرد، وہ عورت اس گھر کا ضرور طواف کرے گی، اور جس نے لبیک نہیں کہا وہ اس گھر کا طواف نہیں کر سکے۔ جس نے لبیک کہا وہ اس گھر میں ضرور پہنچے گی، اور جس نے لبیک نہیں کہا وہ اس گھر کا طواف نہیں کرے گی۔ بات تو آپ کو مشکل لگی ہوگی کہ یہ کیسی بات ہے، لیکن میں نے یہ، اگر کسی نے فتویٰ لگانا ہے تو شیخ الحدیث مفتی غلام رسول سعیدی صاحب پر لگائے، کہ میں نے تو وہاں سے پڑھا ہے نا کہ آواز جس نے لبیک نہیں کہا اور جس نے کہا ہے وہ ضرور اس گھر کا طواف کرے گا۔ چلے جاتے ہیں، میقات پر پہنچتے ہیں، رب کائنات فرماتا ہے اپنے کپڑوں کو اتار دو، یہ جو جبے کپے امامے ہر چیز اتار دو، یہ جو انگوٹھیاں پہنی ہیں، جو کچھ بھی ہے سب کچھ اتار دو۔ یا اللہ یہ کون سی توحید ہے، کپڑے اتار دیں؟ رب کائنات نے فرمایا دو چادریں جو ہے وہ زیب تن کر دو۔ یا اللہ کیوں؟ فرمایا میرے ابراہیم کی سنت ہے، میرے ابراہیم کی سنت ہے، میرے ابراہیم کا لباس دو چادریں تھی، آج تک 4000 سال گزر گئے، آج تک جو بھی اس خانہ کعبہ میں جاتا ہے وہ کیا کرتا ہے؟ یاد ابراہیم پر عمل کرتا ہے، یاد ابراہیم کو مناتا ہے، وہ اپنے جبے امامے کپے طرح طرح کے لباس، بڑے اعلیٰ قیمتی لباس کو اتار کر دو چادریں زیب تن کر لیتا ہے، اور کیا کرتا ہے؟ سنت ابراہیمی پر عمل کرتا ہے۔ وہ کس کی یاد کو منا رہے ہیں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یاد کو۔ تو سامعین کرام، جب اور ایک بات یاد رکھ لیں، سب سے پہلا جو طواف ہے وہ حضرت آدم علیہ السلام نے کیا، حضرت آدم علیہ السلام نے کیا تھا۔ جب آپ کو زمین پر بھیجا گیا تو آپ جنت سے باہر آئے، تو آپ نے جب آ کر عبادت کی تو آپ کو سرور نہ آیا، آپ غمگین رہنے لگے، تو رب کائنات نے فرشتوں کے ذریعے سے ایک کعبہ تعمیر کروایا، بیت الحرام تعمیر کروایا، وہاں پر آپ رہتے تھے اور وہاں پر ہی طواف کرتے تھے۔ یہ جو طواف کرتے ہیں یہ یادگار آدم علیہ السلام ہے، یہ کیا ہے؟ حضرت آدم علیہ السلام کی یاد کو مناتے ہیں۔ پھر کیا ہوتا ہے؟ حجر اسود پر چلے جاتے ہیں، حکم یہ ہے کہ حجر اسود پر آ جاؤ، حجر اسود سے جو ہے وہ شروع کر دو طواف۔ حجر اسود کے پاس جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے اور کہنے لگے کہ اے حجر اسود، تو ایک پتھر ہی تو ہے، میں جانتا ہوں تو ایک پتھر ہی تو ہے، تجھے چوم اس لیے رہا ہوں کہ تجھے لبے مصطفیٰ کا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، آستانہ عالیہ قادریہ مسانیہ شریف، آستانہ عالیہ قادریہ مسانیہ شریف۔ تجھے چوم اس لیے رہا ہوں، کبھی نہ چومتا، اس لیے چومتا ہوں کہ تجھے مصطفیٰ نے چوما ہے، میرے آقا نے چوما ہے، اس لیے چوم رہا ہوں۔ اور تخیل میں چلے جائیں، تصور لائیں کہ وہ جو حضرت عمر فاروق چومتے ہیں تو حضور کے ہونٹوں کو چومتے ہیں یا اس پتھر کو۔ تو سامعین اکرام، یادیں جو ہیں وہ ہمارے اسلام میں وابستہ ہیں، ہم یادوں کو مناتے چلے آتے ہیں اور اسلام میں داخل ہوتے ہیں۔ تو پھر کیا ہوتا ہے؟ مقام ابراہیم پر نفل ادا کرو، نفل ادا کرنے کے بعد پھر کیا حکم ہوتا ہے؟ پھر نفل ادا کرنے کے بعد طواف مکمل ہوا، نفل ادا کرو، اس کے بعد صفا مروہ پر چلے جاؤ، صفا مروہ پر جا کر ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ، اللہ نے فرمایا یہ جو دو ہیں پہاڑ ہیں یہ میری نشانیاں ہیں، یہ میری نشانیوں میں سے ہیں۔ تو سامعین اکرام، وہاں کیا ہوتا ہے؟ چکر لگائے جاتے ہیں، وہ چکر لگانا کون سی توحید ہے، کون سا اسلام ہے، کیا ہے؟ اللہ کے اولیاء میں سے، اولیاء اللہ جو تھی انہوں نے قدم لگائے ہیں، ان کے قدموں کی یاد کو منانا صفا مروہ ہے۔
کیا ہے صفہ مروہ ہے، وہ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اہلیہ حضرت بی بی ہاجرہ علیہ السلام انہوں نے چکر لگائے تھے، ان کے قدموں پر وہ چلنا وہ صفا مروہ ہے، اسے صحیح کہتے ہیں۔ تو کیا ہوا اسلام میں جیسے جیسے آپ حج میں چلے جائیں، طواف کعبہ کریں گے، تب بھی کسی کی یاد کو منانا شروع کر دیں گے، جب تک کسی کی یاد کو نہیں منائیں گے اسلام میں تم داخل ہی نہیں ہو سکتے، اسلام میں عمل پیرا ہی نہیں ہو سکتے۔ تو سامعین اکرام اس کے بعد کیا ہے، اس کے بعد یہ ہے کہ اس وہاں سے نکل کر جب حج کا ہوتا ہے تو لایا جاتا ہے کہ وہاں پر چلے جاؤ جہاں پر وہ شیطان کو کنکریاں ماری جاتی ہیں، منا مقام منا میں چلے جاؤ، وہاں جا کر کنکریاں مارو، کاہے کا شیطان، کاہے کی کنکریاں، کسی نے دیکھا ہے شیطان ادھر کھڑا؟ کوئی دیکھتا ہے جا کر کہ شیطان کھڑا ہے؟ وہ کیا ہو رہا ہے؟ وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کے گلے پر چھری چلائی، اس وقت شیطان کھڑا تھا، اس کو بھگایا تھا، اس کو کنکریاں ماری تھی، آج تک اس یاد کو مناتے چلے جائیں۔ حج جو فریضہ ہے وہ تیسرا رکن اسلام ہے، اس میں کیا ہے؟ اس میں بھی انبیاء کی یادیں ہیں، انبیاء کی یادوں کو مناؤ گے تو تمہارا حج قبول ہے، اگر انبیاء کی یاد کو نہیں مناؤ گے تو تمہارا حج قبول نہیں ہے۔ تو سامعین کرام، طواف کے بعد جب حضرت آدم ابراہیم علیہ السلام نے کعبہ معظمہ تعمیر کیا، آخری بات، کعبہ معظمہ تعمیر کیا، تعمیر کرنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا، باری تعالیٰ میں نے تیرا گھر تعمیر کر دیا، اب میں تجھ سے مزدوری نہ مانگ لوں، میں تجھ سے مزدوری نہ مانگ لوں۔ آپ نے سنا ہے وہ جو مقام ابراہیم پر نفل پڑھتے ہیں، جو پتھر پڑا ہے ان پتھروں پر آپ کے نشان کیوں موجود ہیں؟ کبھی سوچا، کبھی کسی نے سوچا ہے ان پر نشان کیوں موجود ہیں؟ کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کسی اور پتھر پر قدم نہیں لگے؟ اتنا عرصہ گزارا ہے اور اتنے عرصے میں کسی اور پتھر پر آپ کے قدم نہیں آئے، اس پتھر کو اٹھا کر صحن کعبہ میں کیوں گاڑ دیا؟ فتح مکہ تو کیا تھا کہ پتھروں سے جان چھڑانے کے لیے، فتح مکہ جو ہے وہ تو یہ تھا کہ پتھروں سے جان چھوٹ جائے، ہم اس باری تعالیٰ کی عبادت کریں، پتھروں سے جان چھوٹ جائے، اور دو پتھر لائے گئے، ایک کعبے کی دیوار میں گاڑ دیا گیا اور دوسرا صحن کعبہ میں گاڑ دیا۔ آج سن لیں وہ پتھر کیوں رکھا گیا، اس پتھر کا مقصد کیا ہے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں فریاد کیا، باری تعالیٰ تجھ سے مزدوری نہ مانگ لوں، تو رب کائنات نے فرمایا اے ابراہیم مانگ۔ یہاں پر بھی ہوتا ہے، کئی ہوتے ہیں ایسے جو مزدوری نہیں دیتے، لیکن زیادہ تر یہی ہوتا ہے کہ جو کوئی بھی مزدور آئے اس کی مزدوری ادا کرتے ہیں، جو تنگ دل لوگ ہوتے ہیں، سخت دل ہوتے ہیں، وہ مزدوری نہیں دیتے، رلاتے ہیں، آج کل آ جانا، دو تین دن بعد آ جانا، لیکن جو اچھے ہوتے ہیں وہ پسینہ سوکھنے، ایسے حدیث مبارکہ بھی ہے کہ مزدور کے پسینہ سوکھنے سے پہلے اس کی جو ہے وہ مزدوری دے دو، پسینہ سوکھنے سے پہلے اس کی مزدوری ادا کر دو۔ تو سامنے کہہ رہا ہوں رب کائنات جو سب کا پالنے والا ہے، رب العالمین ایسے نہیں کہتے، وہ سب کے پالنے والا ہے، وہ کسی کی مزدوری اور کسی کی محنت نہیں رکھتا۔ تو کہنے لگے کہ باری تعالیٰ مجھے، میں مزدوری مانگتا ہوں، تو رب کائنات نے فرمایا مانگ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی، جہاں پر کھڑے ہو کر دعا کی، اس پتھر پر کھڑے ہو کر دعا کیا کی، اے باری تعالیٰ جو تیرا آخر زمان نبی آنا ہے مجھے اس کا دادا بنا دے۔ پیدائش مصطفیٰ کی دعا کون مانگ رہا ہے؟ میلاد کسے کہتے ہیں؟ پیدائش کی دعا کون مانگ رہا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام مانگ رہے ہیں، اور عرض کرتے ہیں باری تعالیٰ کہ جو آخر زمان تیرا نبی آنا ہے، جو تُو نے آخر زمان نبی بھیجنا ہے، اس کا مجھے دادا بنا دے۔ اتنا کہنا تھا، اس پتھر پر آپ کے قدم،
کہ میں پیدائش مصطفیٰ کی دعا مانگ رہا ہوں اور اس پتھر کو اس لیے صحن کعبہ میں گاڑ دیا گیا کہ اس وقت اس جگہ پر کھڑے ہو کر آپ نے کعبہ کی مزدوری مانگی تھی۔ تو سامعین کرام پتہ چل جانا چاہیے، آپ کو بڑے آسان طریقے سے سمجھایا ہے کہ اسلام کا تعلق یاد کو منانے سے ہے۔ جو کہتے ہیں کہ کسی کی یاد کو منانا اسلام نہیں، انہیں بتاؤ کہ عین اسلام ہی یاد کو منانا۔ سامعین کرام میں نے تین آیات مقدسہ پڑھی تھی اس لیے کہ یہ جو لوگ ہیں یہ اولیاء کے ماننے والے ہیں، یہ اولیاء کے ماننے والے ہیں۔ ایک آیت ان کے حوالے سے اور دوسری آیت پڑھی تھی آج گیارہویں شریف، حضور غوث الثقلین محبوب سبحانی شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آج جو ہے وہ بڑا ببرکت دن ہے۔ تو سامعین کرام وللہ المثل الاعلیٰ، اللہ کی بہت بڑی شان ہے، وللہ المثل الاعلیٰ، اللہ کی شان سب سے بڑی ہے۔ اللہ کی شان کیا ہے؟ سب سے بڑی ہے، اور اللہ ہی کی شان سب سے بڑی ہے۔ بس بتانا یہ ہے کہ اللہ کی شان ہے، وہ کون سی اللہ کی شان ہے؟ تو سامعین کرام الوہیت نبوت کی دلیل ہوتی ہے، نبوت الوہیت کی دلیل ہوتی ہے۔ الوہیت کسی نے نہیں دیکھی، نبوت سب نے دیکھی، نبوت سب نے دیکھی ہے، الوہیت کسی نے نہیں دیکھی۔ جو کہے میں نے خدا کو دیکھا ہے، معاذ اللہ لن ترانی موسیٰ کو نہیں دیکھ سکتا۔ الوہیت کسی نے نہیں دیکھی، نبوت سب نے دیکھی ہے۔ اور سامعین کرام ولایت نبوت کی دلیل ہوتی ہے، جیسے نبوت الوہیت کی دلیل ہوتی ہے اسی طرح ولایت نبوت کی دلیل ہوتی ہے۔ تو حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک بڑے بڑے، بلکہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آقا علیہ السلام تک 124,000 انبیاء کرام آئے، سب کو بڑے بڑے ولی ملے، سب کو بڑے بڑے ولی ملے، لیکن آصف بن برخیہ جیسے بھی ولی ملے جو سینکڑوں میل کی مسافت سے، وہ بلقیس کا تخت حاضر کر لائے، ایسے ایسے آپ کو ولی ملے، لیکن حضور غوث اعظم جیسا کائنات میں کسی نبی کو ایسا ولی نہیں ملا، کیونکہ ایسا نبی کوئی نہیں جیسا جیسے آقا علیہ السلام۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، شان مصطفیٰ، عظمت مصطفیٰ، مقام مصطفیٰ، جشن میلاد مصطفیٰ۔ کائنات میں دو کام ایسے ہوئے ہیں، کائنات میں دو کام ایسے ہوئے ہیں جہاں پر گردنیں جھکائی گئیں، جہاں پر گردنیں جھکائی گئیں۔ وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُمْ مِنْ كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَا تَنْصُرُنَّهُ۔ رب کائنات نے سب انبیاء کی روحوں کو اکٹھا کیا اور حکم دیا کہ میں تم سے عہد لیتا ہوں، میثاق لیتا ہوں، وعدہ لیتا ہوں، میں تمہیں حکمت دوں گا، امتیں دوں گا، کتاب دوں گا، سب کچھ دوں گا، لیکن تم نے کیا کرنا ہے؟ تمہارے بعد میرا آخر زمانہ بھی آنا ہے، تم نے اس کے ساتھ اس پر ایمان بھی لانا ہے اور اس کی مدد بھی کرنی ہے۔ کائنات میں دو کام ایسے ہوئے ہیں، کائنات میں دو کام ایسے ہوئے ہیں وہ اور کسی کے لئے نہیں ہوئے۔ کائنات نے سب سے پہلا کام جو گردنیں جھکائی گئیں وہ آقا علیہ السلام کے لئے جھکائی گئیں، اور کائنات یہ نبوت کا واقعہ ہے، اور کائنات ولایت میں اگر گردنیں جھکانے کا حکم ہوا تو قدمی حاضہی علی رقبت کل ولی اللہ، سوائے غوث اعظم کے کسی اور کے لئے گردنیں نہیں، گردنیں جھکی ہیں تو سوائے
اللہ رب العزت کے آخر زمان نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اور کائنات ولایت میں اگر گردنیں جھکی ہیں تو وہ کس کے لیے؟ وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے غلام حضور غوث الثقلین محبوب سبحانی شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ عنہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ۔ ایسا کام کوئی تب ہی کرتا ہے جس کو وہ سب سے زیادہ پیارا ہو، تو اس لیے ہم میں بھی ایسا ہی ہے۔ ہم کیا کرتے ہیں، ہمیں اگر کوئی اچھا مل جائے تو اس کے لیے ہم جان فدا کرنے کا، نذرانہ پیش کرنے کے لیے بڑے دعوے کرتے ہیں۔ تو یہ تو دنیا کا تعلق ہے نا، یہ کیا ہے، دنیا کا تعلق ہے۔ تو رب نے تو اپنے محبوب کو بنایا ہی اسی لیے ہے۔ لَوْ لَا قَلَمَا أَزْهَرْتُ رَبُوبِيَّا، اے محبوب اگر تجھے پیدا نہ کرتا تو میں اپنا رب ہونا، میں اپنا رب ہونا بھی ظاہر نہ کرتا۔ تو کیا کیا ان اس آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے تمام انبیاء کی گردنیں جھکائی گئیں۔ کس لیے جھکائی گئیں؟ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کی جو سب سے بڑی شان ہے اس کا نام محمد مصطفیٰ ہے، اس کا نام محمد مصطفیٰ ہے۔ اور اللہ کی شان یہ نہیں تو گردنیں کیوں جھکائی گئیں؟ گردنیں جھکائی اس لیے گئی ہیں اللہ کی سب سے بڑی شان کا نام محمد مصطفیٰ۔ عطاۃ اللہ محمد ہے، نور اللہ محمد ہے، وجہ اللہ محمد ہے۔ او شاعر نے کہا، کسی درویش نے پوچھا خدا کی کیسی صورت ہے، کسی درویش نے خدا کی کیسی صورت ہے، خدا سے یہ ندا آئی میری صورت ہے محمد کی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ مصطفیٰ، عظمت مصطفیٰ، مقام مصطفیٰ، جشن میلاد مصطفیٰ۔ خدا سے یہ ندا آئی میری صورت ہے محمد کی۔ سامعین اکرام، خدا کی شان کا نام محمد مصطفیٰ ہے، اور محمد مصطفیٰ کی سب سے بڑی شان کا نام حضور غوث الثقلین ہے۔ کائنات ولایت میں گردنیں جھکی تو حضور غوث الثقلین کے لیے جھکی، حضور شیخ عبد القادر جیلانی میرے پیر و مرشد کے لیے جھکی۔ تو اس لیے حضور، یہاں سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ حضور کائنات ولایت میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کا نام حضور غوث الثقلین محبوب ہے۔ یہ ہے وللہ المثل الاعلیٰ۔ سامعین اکرام، بہت طویل اس پر گفتگو ہو سکتی ہے، غالباً پونا گھنٹہ ہو گیا ہے۔ ایک آخری بات جو میں نے آیت پڑھی ہے اس کے حوالے سے بات کرنے کے بعد بس پھر حضرت صاحب کا خطاب ہے، خطاب تو ان کا ہے، میں تو حاضری مقصود سمجھتا ہوں۔ تو سامعین اکرام، صراط الذین انعمت علیہم، ایک ہی بات کروں گا، زیادہ اس کو سمجھنا ہے۔ آپ نے وہ واقعہ سنا ہوگا، صراط الذین انعمت علیہم، رستہ ان لوگوں کا جن پر تیرا انعام ہے۔ وہ انعام یافتہ کون ہیں؟ انعام یافتہ میں سے ایک بندے کی بات کرتا ہوں، اللہ کے صالحین میں سے ایک کی بات سناتا ہوں۔ حضرت امام ابن جوزی رحمۃ اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں کہ میں نے مکان تیار کروانا تھا، میں نے مکان تیار کرنا تھا تو میں نے مزدور لینے کے لیے چلا گیا۔ جب میں، یہاں پر بھی ہوتا ہے مزدور لینے کے لیے چلے جاتے ہیں، وہاں پر کئی آس امید والے کھڑے ہوتے ہیں کہ مجھے لے چلے، مجھے لے چلے۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا، کیا دیکھتا ہوں، وہاں پر ایک بندہ مجھے کمزور سا نظر آیا لیکن اس کے چہرے پر تقویٰ کا نور تھا۔
اس کے چہرے پر تقویٰ کا نور تھا اور اس کے بدن پر عبادت کا سرور تھا۔ میں نے اس کو کہا چلو بھئی میرے ساتھ چلو، میں تم کو لے کر چلوں گا۔ اس نے کہا بھئی ایسی بات ٹھیک ہے، آپ مجھے لے چلیں لیکن میری کچھ شرطیں ہیں۔ مزدور کہنے لگا میری کچھ شرطیں ہیں۔ آپ نے کہا کیسا نرالا انوکھا جو ہے وہ مزدور ہے، شرائط تو مالک ہی ہوتی ہیں، جو لے کر جاتا ہے وہ بتاتا ہے سارا دن کام کرنا ہے، کھانا اپنے گھر سے کھانا ہے، میں نے اتنے پیسے دینے ہیں، تو یہ کیسا مزدور ہے؟ یہ کہتا ہے میری کچھ شرطیں ہیں۔ آپ نے فرمایا بتا تیری کیا شرطیں ہیں۔ کہنے لگا کہ سارے لوگ 4 دینار لیتے ہیں، میں آپ سے 3 دینار لوں گا، میں آپ سے 3 دینار لوں گا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جب نماز کا وقت ہو جائے گا میں کام وہی پر چھوڑ دوں گا اور نماز کی۔ یہاں پر تو ایسے ہوتا ہے، اذان بھی اذان کی آواز آ رہی ہو ٹی وی پر تو چینل چینج کر دیا جاتا ہے، اگر کوئی دینے لگے تو بس کرو یار اتنی لمبی ہے، اگر بعد میں کوئی درود و سلام پڑھ نعرے بھی شروع کر چلے، ایسی ایسی بات ہے معاذ اللہ، یہ ایمان کی کمزوری کی بات ہے۔ تو کہنے لگا کہ میں نماز کے لیے چلا جاؤں گا، تیسری بات یہ ہے کہ تیرے کسی سوال کا جواب بھی نہیں دوں گا، تیرے کسی سوال کا جواب بھی نہیں دوں گا، آؤ چلیں۔ لے کر چلے گئے۔ آپ فرماتے ہیں جو مزدور سارا دن میں کام کرتا ہے اس نے وہ 2 گھنٹوں میں، دروازے کے ساتھ ہی وہ بنیاد نکال رہا تھا، ابھی کام باقی تھا، اذان کی آواز آئی کام وہیں پر چھوڑ دیا۔ جب کام وہیں پر چھوڑا، کام وہیں پر چھوڑ کر اذان نماز کے لیے چلا گیا، چلنے لگا تو بیٹے نے کہا حضور بھائی بات سنو، آپ کو مزدور تو لائے تھے اس لیے کہ کام کرنا ہے، آپ نماز کے لیے جا رہے ہو۔ کہنے لگا آپ کے والد صاحب سے میرا وعدہ ہوا ہے جب اذان ہو جائے گی میں چلا جاؤں گا کام کے لیے، میں کام نہیں کروں گا۔ اس نے کہا راستہ تو بنا دے۔ کہنے لگا نہیں نماز کے بعد آؤں گا۔ نماز کے بعد آ گئے، نماز ادا کی، نماز کرنے کے بعد پھر کام پر آ گیا۔ آ کر کھانا کھانے کا ٹائم ہوا، کہنے لگے آؤ کھانا کھا لیں، آؤ کھانا کھا لیں۔ کہنے لگا میں روزے سے ہوں، میں روزے سے ہوں، میں کیا ہوں؟ روزے سے ہوں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، میں روزے سے ہوں۔ وہ اس نے کام مکمل کیا۔ ہمارے ہاں تو ادھر ہوتا ہے نا، دیکھتے ہیں 5 بجنے والے ہیں، 5 بجے کا کہا تھا، 5 ہی نہیں بج رہے، انہوں نے تو کام جو ہے وہ اللہ کے نیک بندے صالحین کی نشانی ایسے ہوتی ہے۔ وہ روزہ دار تھا، 4 دینار کی بجائے 3 دینار لینے والا تھا، نماز کے وقت اذان کے وقت کام چھوڑ دینے والا تھا۔ ہم جیسا نکما نہیں تھا کہ نماز کے وقت کام ڈھونڈنے شروع کر دیے، ادھر ادھر چلے گئے، کہیں والدین نماز کے لیے نہ کہہ دے۔ تو اس نے نماز کے لیے، اس نے کہا یہ آپ کیا کر رہے ہو، ہماری بات ہی نہیں مانتے۔ کہا کہ میری بات آپ کے والد صاحب سے طے ہوئی ہے کہ تمہاری کسی سوال کا جواب بھی نہیں دوں گا۔ 5 بجے گھر چلے گئے۔ جب گھر چلے گئے، ہمارے ہاں ادھر ہوتا ہے، اکثر ہوتا ہے جو کام اچھا کرے اس کو ڈھونڈنے کے لیے نکل جاتے ہیں، 1 گھنٹہ لیٹ بھی آ جائے تو اس کو داد دیتے ہیں، یہ کام بہت اچھا کرتا ہے۔ آپ نے کہا میں اسے لینے چلا گیا۔ جب میں لینے گیا تو مجھے پتا چلا کہ فلاں بغداد کے قبرستان میں اس کی ایک جھونپڑی ہے، وہاں پر رہتا ہے، اور وہ 8 دن کے بعد آتا ہے، اس کے 8 دن کا خرچہ 3 دینار ہے۔ جب وہ 3 دینار کما لیتا ہے پھر اللہ کی بارگاہ میں جھک جاتا ہے، پھر وہ کمائی کرنے کے لیے نہیں آتا، پھر وہ اللہ کی بارگاہ میں عبادت کے لیے مصروف ہو جاتا ہے۔ آپ وہاں پر گئے، آپ نے دستک دی،
جب آپ نے دستک دی پتا چلا کہ وہ 8 دن کے بعد آتا ہے، آپ واپس آ گئے۔ واپس آنے کے بعد 1 ہفتہ گزرا، 2 ہفتے گزرے، 3 ہفتے گزرے، 4 ہفتے گزرے، آپ بار بار جاتے رہے۔ جب آپ گئے تو آپ نے، انہوں نے کہا کہ وہ بیمار ہے گھر پر۔ کیا ہے؟ آج وہ نہیں آیا، وہ گھر پر بیمار ہے۔ آپ وہاں پر چلے گئے، آپ نے جب دستک دی تو دروازہ کھل گیا، کہنے لگے ابن جوزی آ گئے ہو، آ جاؤ۔ جب آپ فرماتے ہیں میں پاس گیا تو کہنے لگے، میں نے عرض کی حضور آپ کو کیسے علم ہے کہ امام ابن جوزی آیا ہے؟ کہنے لگے غریبوں کے پاس غریب ہی آتے ہیں، غریبوں کے پاس غریب ہی آتے ہیں۔ اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا اور کہا کہ میری آرزو ہے، میری ایک تمنا ہے، یہ آپ پوری کر دیں۔ کیا آپ کی تمنا ہے؟ وہ 3 دینار نکالے اور ایک انگوٹھی نکالی، انگوٹھی نکال کر کہا کہ اس کو لے جاؤ، آج رات میں نے دنیا فانی سے رحلت کر جاؤں گا، اس دنیا فانی سے رحلت کر جاؤں گا، یہ انگوٹھی میرے باپ ہارون رشید کو دے دینا، یہ انگوٹھی میرے باپ ہارون رشید کو دے دینا، اور یہ 3 دینار لے لو، ان سے میرے کفن دفن کا بندوبست کر دو۔ آپ نے وہ جملے سنے، سن کر آپ گھر آ گئے۔ آپ فرماتے ہیں میں ساری رات جاگتا رہا، مجھے نیند نہیں آئی۔ ایسے جملے سن کر کہ خود ہی بتا دیا کہ ابن جوزی دروازے پر آیا ہوا ہے، اور خود ہی بتا دیا میں نے آج چلے جانا ہے، اور یہ بھی دینار بھی دے دیے کہ یہ 3 دینار لے لو اور ان سے میرا جو ہے وہ کفن دفن کا بندوبست کر دینا۔ آپ فرماتے ہیں میں صبح گیا، جب صبح گیا تو میں کیا دیکھتا ہوں، دور دور خوشبوئیں پھیلی ہوئی ہیں، دور دور سے خوشبوئیں آ رہی ہیں۔ اور میں اندر داخل ہوا تو میں نے جب کپڑا ہٹایا تو دیکھا ایسے لگ رہا تھا جیسے ابھی دیدار مصطفیٰ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، ابھی دیدار کر کے سویا ہے۔ تو میں نے 2-3 آدمیوں کو لیا اور کفن کا بندوبست کیا، یہ عاشق کا جنازہ ہے، بڑی دھوم سے نکلے گا، محبوب کی گلیوں سے ذرا گھوم کے نکلے گا۔ عاشق کا جنازہ ہے، بڑی دھوم سے نکلے گا، عاشق کا جنازہ ہے، بڑی دھوم سے نکلے گا۔ تو سامعین اکرام آپ فرماتے ہیں میں جنازہ لے کر چلے گئے، قبرستان میں دفن کر دیا۔ دفن کرنے کے بعد مجھے اس نے کہا تھا کہ عصر کے بعد ہارون رشید سیر کو نکلتا ہے، آپ آواز دو گے، وہ آپ کی آواز کو نہیں سنے گا، آپ نے کیا کرنا ہے، اسے پھر آواز دینی ہے اور کہنا ہے تیرے میرے پاس تیری امانت ہے، وہ امانت لے لو۔ جب آپ یہ آواز دو گے تو وہ رک جائے گا۔ آپ نے جا کر خلیفہ ہارون رشید کو آواز دی، کہنے لگا، اس نے آواز نہ سنی نہ رکا۔ آپ نے پھر عرض کیا کہ میرے پاس آپ کی امانت ہے، وہ رک گیا اور جا کر کہنے لگا یہ انگوٹھی لے لو، یہ انگوٹھی لے لو، آپ کی امانت ہے۔ ہارون رشید کہنے لگا کس نے دی ہے انگوٹھی، یہ آپ کو امانت کس نے دی ہے، وہ کہاں پر ہے؟ اس نے کہا وہ تو دنیا سے چلا گیا، وہ تو دنیا سے چلا گیا ہے، رحلت کر گیا ہے۔ کہنے لگے مجھے اس کی قبر پر لے چلو۔ جب قبر پر لے آئے تو قبر پر آ کر زارو قطار رونے لگا اور کہنے لگا یہ میرا بیٹا ہے، یہ مجھے کہتا تھا، یہ میرا، آپ نے فرمایا مجھے بتا دو یہ کون ہے، کہنے لگا یہ میرا بیٹا تھا۔ آپ نے فرمایا کہ اس نے تو مجھے نہیں بتایا، آپ ہی بتا دو یہ کون تھا۔ کہنے لگا یہ میرا بیٹا تھا اور مجھے اکثر کہا کرتا تھا کہ یہ جو آپ نے اتنے پسارے ہوئے ہیں، اتنی مال و زر اکٹھا کیا ہوا ہے، اتنی جائیدادیں بنا رکھی ہیں، ان کو کم کرو، فقراء میں تقسیم کر دو، غرباء میں تقسیم کر دو، اللہ کی بارگاہ میں سرخرو، اللہ کی بارگاہ میں سرخرو کیسے ہونا ہے۔ جو اللہ کے صالحین ہوتے ہیں سامعین اکرام، وہ مال و متاع اکٹھا نہیں کرتے، وہ طمع کے لیے ہاتھ نہیں پھیلاتے۔
اپنی بات پر قائم نہیں، لیکن معذرت کر رہا ہوں، میں نے ایک بات کہی، وہ تمہ کی بات آ گئی۔ تمہ کی بات یہ ہے کہ امام احمد بن حنبل آپ کے باورچی خانہ سے آٹا ختم ہو گیا، جب آٹا ختم ہوا تو آپ کے جو باورچی تھا اس نے آس پاس سے ڈھونڈنا چاہا کہ وقت روٹی پیش کرنے کا ہے، کھانا پیش کرنے کا ہے، آٹا نہیں ہے، اب کیا کروں۔ آپ کے بیٹے کے گھر میں گیا، وہاں سے آٹا لا کر روٹیاں پکا کر پیش کر دیں۔ جب روٹیاں پیش کی تو آپ نے فرمایا ان روٹیوں کو اٹھا لو، ان روٹیوں کو میں نہیں کھاؤں گا، یہ روٹیاں میں نے نہیں کھانی، یہ روٹیاں میں نہیں کھاؤں گا۔ حضور کیا ماجرا ہے؟ آپ نے فرمایا ان روٹیوں کو لے جاؤ اور لے جا کر دریائے دجلہ میں پھینک دو، دریا میں پھینک دو یا سمندر میں پھینک دو، پھینک کر وہاں کھڑے رہنا، دیکھتے رہنا کیا ہوتا ہے۔ جب روٹیاں پھینکیں گی ایک ایک مچھلی کر کے آتی اسے سونگھ کر واپس چلی جاتی، ایک ایک مچھلی آتی اسے سونگھ کر واپس چلی جاتی، مچھلیاں آتی رہیں وہ دیکھتا رہا، وہ جاتی رہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد لہر آئی، اس نے وہ روٹیوں کو اٹھا کر باہر پھینک دیا، وہ دریا سے باہر آ گئی، روٹیوں کو اٹھا کر حضور کی بارگاہ میں آ گئے۔ حضور کی بارگاہ میں آ کر عرض کرنے لگے، حضور یہ تو روٹیاں مچھلیوں نے کھائی نہیں اور دریا نے تو باہر پھینک دی اس کی لہر نے۔ آپ نے فرمایا ایسے ہی ہونا تھا، یہ آٹا تم وہاں سے لائے تھے، وہ میرے بیٹے کے گھر سے لائے تھے، اس نے اس وقت آٹا یہ خریدا تھا جب وہ بغداد کا جج تھا، اس وقت وہ آٹا خریدا تھا، اس کے لیے تو آٹا حلال لیکن میرے لیے حلال نہیں ہے۔ اور جس آٹے کو مچھلیوں نے ہی نہیں کھایا، جس آٹے کو مچھلیوں نے نہیں کھایا، اس آٹے کو امام احمد بن حنبل۔ تو سامعین کرام، جب تقویٰ کی حالت یہ ہو تو پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر انوار و تجلیات کی بارش برستی ہے، پھر کیا ہوتا؟ پھر قربتیں ہوتی ہیں، پھر خداوندی کا قرب نصیب ہوتا ہے، اور قرب خداوندی ایسا نصیب ہوتا ہے، انسان قرب خداوندی میں ایسا چلا جاتا ہے کہ وہ بندے کا دل عرش مولا کا طواف، عرش کا طواف کرتا ہے۔ تو سامعین کرام، اپنی سنگتوں میں یہ جو سنگتیں آپ نے بنا رکھی ہیں، یہاں پر درس دے یہی ملتا ہے، میلاد مصطفیٰ میں آؤ، اولیاء کی بزم میں آؤ، جہاں پر بھی آؤ، یہاں سے سبق یہ سیکھ کر جاؤ کہ اپنی میں کو ختم کر دو، خود کو مٹا دو اتنا کہ تو نہ رہے، تیری ہستی کا رنگ و بو نہ رہے، وہ میں اتنا وسال پیدا کر بجز ہو کے غیرے ہو نہ رہے۔ اپنی میں کو ختم کر دو، جب تک اپنی ہستی کو باقی رکھو گے وہ یار نہیں مل سکتا، وہ منزل نہیں مل سکتی، منزل تب ہی ملے گی جب اپنی میں کو ختم کرو گے۔ اللہ رب العزت اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے ہماری اس گفتگو کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔